अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला हम आपको मक़बरतुल मअला दिखाएंगे और इंशाअल्लाह उसकी ज़ियारत करवाएंगे और क्या क्या अहकामात हैं कब्रों की ज़ियारत के वो भी बताएंगे। तो ये आप देखें, ये जो रास्ता आ रहा है आपको सामने क्लॉक टावर भी नज़र आ रहा है और ये सफ़ा मरवा की बैक साइड है। वहाँ से अगर आप आएंगे तो ये मक़बरा मअला की तरफ रास्ता आता है। और ये आपके सामने देखें, ये मक़बरा मअला है, ठीक है, जिसे आम लफ्ज़ों में जन्नतुल मअला भी कहा जाता है। असल में मैं रास्ते के बीच में खड़ा हूँ इसलिए गाड़ियों का शोर आपको सुनाई दे रहा होगा। तो ये इसका मदखल है, दाखिले का दरवाज़ा ये है, यहाँ से एंटर होंगे आप। ये देखें, ये इसकी दीवार है मक़बरा मअला की, ठीक है जी। तो इंशाअल्लाह अभी हम अंदर चलते हैं मक़बरा मअला के अंदर। ये है मेरा और आपका हकीकी घर। ये है कब्रिस्तान मअला, जहाँ पर उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कब्र भी है और हज़रत अबू तालिब की भी कब्र है। और ये मक्का वालों का पुराना कब्रिस्तान है, यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी पहले शुरू से मक्का वालों का ये कब्रिस्तान है। इसे मक़बरतुल मअला कहा जाता है। पाकिस्तान इंडिया वाले इसको जन्नतुल मअला भी कहते हैं। ये आपके सामने देख लें, हरम है, देखें, आपको मीनारे नज़र आ रहे होंगे हरम के। और ये जो कब्रें हैं, ये कब्रें आजकल के दौर की हैं, ठीक है। जो पुरानी कब्रें हैं उनके निशानात तो नहीं मालूम किसी को कहाँ पर हैं। और ये कब्रिस्तान दो हिस्सों में तकसीम है। बीच में आप देख रहे हैं ये गाड़ियाँ जा रही हैं, रास्ता है, रोड बना हुआ है। रोड के उस जानिब भी कब्रिस्तान है और रोड के इस जानिब भी, यानी कि लंबा कब्रिस्तान था, वक्त के साथ जो है बीच में रोड भी बनाया गया है रास्ते के तकाज़े के मुताबिक। और यहाँ पर अभी भी जो है लोगों को दफनाया जाता है। और सऊदीया के जो बहुत बड़े आलिम हैं शेख बिन बाज़ रहमहुल्लाह, उनकी कब्र भी यहीं पर है इस कब्रिस्तान में। मुझे तो मालूम तो नहीं कहाँ पर है उनकी कब्र, लेकिन इसी कब्रिस्तान में वो दफन है। ये आप देख सकते हैं सामने आपके हरम है। आठ महीने पहले यहाँ पर हमारे एक उस्ताद हैं जामिया के, उनके वालिद को यहाँ पर दफनाया गया था। इस एरिया के अंदर जहाँ पर देखें, ये आपको कबूतर नज़र आ रहे हैं ना, इसी इलाके में दफन किया था उसको जो है। और ये कब्रें जो हैं इनके अंदर दफन किया जाता है तकरीबन साल या 2 साल के बाद, फिर जो है उसके अंदर दूसरी लाश को जो है दाखिल किया जाता है। ये पक्की कब्रें हैं। ये ऊपर तक भी जो है, ये आप देख रहे हैं दीवार बनी हुई है, और पीछे तक जो आपको दीवार नज़र आ रही है वहाँ तक जो है कब्रिस्तान है। बहुत बड़ा कब्रिस्तान है। और एक बात की मैं निशानदेही यहाँ पर करूँ कि जब मुअतमिरीन हमारे यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर कोशिश करते हैं कि यहाँ की कब्रों की जो है मिट्टी उठाएं या कब्रिस्तान की मिट्टी उठाएं यहाँ पर, या यहाँ पर आकर दुआएं मांगते हैं, ठीक है जी। दुआ सिर्फ अल्लाह ताला से मांगनी चाहिए, या फिर जो है यहाँ पर कुछ खुराफात और बिदआत करते हैं, उन चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए।
یہ قبرستان عبرت کی جگہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آؤ یہاں پر عبرت حاصل کرو اور آخرت کو یاد کرو، اور اس کے بعد جو ہے یہی ہمارا گھر ہے، یہیں پر ہم سب نے یہیں پر لوٹ کر آنا ہے۔ خرافات اور بدعات سے بچنا چاہیے میرے پیارے بھائیوں، اور خصوصاً جو ہے اہل قبور کے لیے جو دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے وہی مانگنی چاہیے، وہی جو ہے آ کر یہیں پر دعا جو ہے پڑھنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا سکھائی ہے کہ بندہ جب قبرستان میں آئے تو اہل قبور کو یہ کہے السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وإنا إن شاء الله بكم لاحقون ويرحمهم الله المستقدمین منا والمستأخرین اسأل اللہ لنا ولکم العافیہ۔ یہ دعا جو ہے پڑھنی چاہیے۔ باقی یہ تو سارے اہل قبور کے لیے دعا ہے، باقی اگر آپ کا کوئی رشتہ دار ہے یا کوئی جاننے والا ہے جس کی قبر کی آپ زیارت کے لیے آئے ہیں تو اس کی مغفرت کے لیے دعا کرنی چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کی مغفرت کے لیے دعا بندہ کر سکتا ہے، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ لیکن یہ آج کل کی قبریں، اور یہ دیکھیں یہ ہے اسلامی طریقہ کار قبروں کا، صرف نشان کے طور پر ایک پتھر رکھا ہوا ہے، باقی کوئی گنبد نہیں ہے، کوئی یہاں پر جو ہے رنگ و روغن جس طرح سے ماربل لگے ہوتے ہیں، ٹائلیں لگی ہوتی ہیں۔ ابھی بھی تھوڑی دیر پہلے، 1 گھنٹہ پہلے یہاں پر کوئی بڑی فیملی تھی کہ حکومتی لوگ تھے، پتہ نہیں کیا تھا، ان کی بھی کوئی ایک لاش آئی تھی ادھر دفنانے کے لیے، تو اس طرح اسی قبر کے اندر انہوں نے دفن کیا اس کو۔ میرے آنے سے پہلے وہ دفنا کر چلے گئے، جب میں پہنچا تو وہ جا رہے تھے یہاں سے۔ یہ قبریں دیکھیں، یہ قبریں جو ہیں کھلی ہوئی ہیں، اس کے اندر جو ہے لوگوں کو دفنایا جائے گا، یہ حصہ کھلا ہوا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل سامنے ہمارے حرم ہے، اور کلاک ٹاور بھی یہیں پر ہے، اور اس طرف جو ہے واللہ عالم، مجھے نہیں معلوم، یہ ادھر یہ بنا ہوا ہے دروازہ، اور اس کے اندر کچھ مخصوص قبریں ہیں، لیکن وہ بھی اندر سے نہیں بنی ہوئی ہیں، اتنا صاف تو نظر نہیں آ رہا یہاں پر اس کے اندر، پھر بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ بھی نئی طرز کی بنی ہوئی ہے، لیکن یہ بند کیا ہوا ہے دروازہ جو ہے نا، ادھر تالا لگا ہوا ہے۔ یہ مخصوص شاید یہاں پر جو کبار علماء وغیرہ فوت ہوتے ہیں ان کو دفن کرتے ہیں، کیونکہ بن باز رحمہ اللہ اور شیخ محمد بن صالح عثیمین کی قبر بھی یہیں پر ہے، شاید اسی کے اندر ہے، واللہ معلوم، مجھے کنفرم معلوم نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے یہیں پر ہو سکتا ہے۔ کافی دنوں سے میں سوچ رہا تھا کہ یہ ویڈیو بنانی ہے اور آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنی ہے انشاءاللہ، تو یہ بہت بڑی عبرت ہے ہمارے لیے۔ تو میں آخر میں بھی درخواست کروں گا کہ جو بھی ہمارے اہل وطن پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش سے لوگ آتے ہیں، یا جو بھی اردو جاننے والے ہیں، ان کو میرا یہ پیغام دیں کہ یہاں پر کوئی بھی خرافات اور بدعات نہ کریں، صرف آئیں، زیارت کریں اور عبرت حاصل کریں اور چلے جائیں۔ زیارت کرنے سے کسی نے منع نہیں کیا، لیکن خرافات اور بدعات سے بچیں میرے پیارے بھائیوں۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو پھر اگلی ویڈیو کے اندر آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔